میرا نام کیڈٹ عبداللہ بھٹی ہے، ثانیہ پولیس ٹریننگ کالج میں موجودہ طور پہ بچنے والا ہوں۔ رات کا پہر تھا، ہم لوگ بیرکوں میں اپنے سو رہے تھے تو اچانک سے نیچے سے ہمیں ایک فائرنگ کی آواز آئی، تو ہم اتنے میں اٹھے ہی نہیں تھے کہ دو ہینڈ گرینیڈ انہوں نے ہمارے کمرے کے اندر پھینکے، پھر کچھ نیچے چارپائیوں میں اور کبٹوں میں ہم لوگ چھپ گئے۔ میکسیمم 3 گھنٹے کا انہوں نے وہاں پہ لڑائی کیا، لڑائی کرنے کے بعد ایس ایس جی کا جوان وہاں پہ انہوں نے روم انٹری کیا، انٹری جو وہاں پہ ان لوگوں نے کیا تھا تو کیپٹن روح اللہ جس کا نام ہے جو شہید ہوا ہے، اس نے ہمارے ہی روم میں انٹری اس نے کیا تھا۔ ہمارے روم میں انٹری کرتے ہوئے اس نے کہا سارے اپنے بندے ہو، پولیس کے جوان جو بھی ہو نکلو۔ تو ہم لوگ کبٹوں اور چارپائیوں کے نیچے سے اٹھ رہے تھے تو روح اللہ کی آواز، وہ آواز ابھی بھی میرے کانوں میں گونجتی ہے کہ اس نے کہا تھا کہ یہ کتے کا بچہ تو ادھر بیٹھا ہوا ہے۔ تو اس نے بہت دلیرانہ انداز میں اپنے آپ کو اس کے اوپر پھینک دیا اور اتنے میں ایک زوردار دھماکے کی آواز ہوئی تو اس نے ہمیں پہاڑ کے نیچے پھینک دیا، تو پھر ہمیں پتہ نہیں چلا کیا ہوا کیا نہیں۔